چوری کرنے کا الزام اور امام مسجد اور اس کے ساتھی نے 10 سالہ بچے پر ظالمانہ تشدد کی انتہا کر دی ہے۔ مزید جان لیتے ہیں نمائندہ پبلک نیوز محسن شاد سے۔ محسن شاد بتائے گا پولیس کیوں کارروائی نہیں کر رہی؟ جی بالکل، یہ جنگیالہ شیرخا میں یہ واقعہ جو پیش آیا ہے، اس میں 10 سالہ بچہ ہے زہیب، جس پر امام مسجد اور اس کے ساتھی رفیع اللہ نے اس کو تشدد کا نشانہ بنایا ہے اور اس قدر تشدد کیا ہے، مسجد کے صحن میں ننگا لٹکا کر چھڑیوں سے پیٹ کی کھال تک ادھیڑ دیا انہوں نے۔ ٹھیک محسن، بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔